جلال
حضور غنی نے کہنا غنی تسی فرمایا حضرت عثمان کے غنی ہون دا اے عالم ہے ذرا توجہ رکھنا مال ہونا وہ شے ہے کہ مال خرچ کرنے والا ہونا ہی وہ چیز ضروری نہیں کہ ہر دولت مند سخی بھی ہو اور ضروری نہیں کہ ہر سخی دولت مند نہیں ہو حضرت عثمان پاک حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دور خلافت سی تو پاک عثمان نے پورا مدینہ منورہ ایک شخص نے پھریا شہد لپڑ واسطے تھوڑا جا شہد انہوں نے لب جائے کہ میں جناب اعلی بچی کے علاج واسطے طبیب نے شہد تجویز کی تھا بچی سخت بیمار سی تھی میں توجہ چاہنا کہ روایت امام نے رل سی نے نقل فرمائی اور فرمانے نے کہ وہ دن سے جس دن حسنین کریمین مدینہ منورہ کے اندر نہیں سن مولا مشکل کو شاہ مدینہ منورہ کے اندر نہیں سن یہ وہ مدینہ منورہ کے اندر ہوں دے فرمایا انہوں نے کوئی تو جڑا منگتا جانا اللہ تبارک و تعالیٰ انہوں نے وسیلے خیر عطا فرمایا سبحان اللہ نام شاید نہیں ملے پھر دا پھراندا مدینے دی جوانی کو مضافاتی آبادی میں پہنچے ایک شخص بیٹھا سی رو آندا ہے بابا جی میری بیمار ہے حیات و موت کی کشمکش ہے توجہ چاہنا آپ توجہ فرمانا موت و حیات کی کشمکش ہے جی تھوڑا جا جی شاید مل جائے نا تے میں خود علاج واسطے شاید تجویز طبیب نے کیتا ہے کہ لنگر اگر بعد چ ہو جائے تو کی کیا مراد نہ ہو اللہ بتا میں تھوڑی توجہ تھوڑی تھوڑی نوائی آبادی میں پہنچے ایک شخص آتا ہے بچی بیمار ہے طبیب نے علاج واسطے تجویز کی تب تھوڑا جہ مل جائے تو میرے کافی نہ میرے کو عثمان پاک نے ڈیرا لایا انہوں کو جا کے لے لیا الاخر
سرکار جان دے پہلے سرکار فرمان دے نے علی اے گودی دے اندر امام حسین نو پکڑا چھوٹی جی عمر اس انگلی امام کے سجے ہاتھ دی انگلی امام حسین نو پکڑائی علامہ حاکی بھی لکھتے نے امام قبر دی غالی بھی لکھتے نے میں توجہ چاہنا میرے سرکار فرمان دے نے علی میرے پیچھے فاطمہ چلے گی فاطمہ دے پیچھے تو چلے گا باب العلم نے امت کو پیغام دینے واسطے عرض کی تھی حضور الرجال قوامون على النساء اللہ نے مرد و عورت دے تے قوی بنایا میں زوج ہاں اے زوجہ نے میں خاماں نا اے بیوی نے ہونا ہی چاہیے ہے اگے میں چلاں پیچھے فاطمہ چلے فرمایا میری حکمت نو سمجھ میں جانا جتے میرا پیر لگے اوتے میری فاطمہ دا پیر ہے اور جتے میری فاطمہ دا پیر لگے اوتے تیرا پیر لگے تاکہ آسمان تک کے تے اونوں علی دا پیر نظر آئے تھلو زمین تک کے تے اونوں محمد عربی دا پیر نظر آئے اسلام نے جو ماں باپ کی عزت دسی شاید اسے کوئی قانون دے شوبے نال وابستہ بندہ بیٹھا اسی آپ الحمدللہ انفیاں اور انفی سکول آف آرٹ کے حوالے نال میں تعلق امام محمد رحمتہ اللہ تعالی دے مفتی ہی قول ہے بخاری و مسلم دی متفق علیہ روایت ہے سرکار فرماندے نے فرمایا اگر بیٹا قاضی ہوے باپ منظم ہوے فرمایا وہ باپ دا ٹرائل کر دے سکدا ہے لیکن اجازت اس صورت وچ ہے کہ اونوں بلا کے باپ منظم نوں بلا کے بیٹے قاضی دے سامنے پیش نہیں کیتا جائے گا بلکہ بیٹا جائے گا باپ دے سامنے ہاتھ بننے کا تے آکے گا ابا جی تسی ملزم ہو میں جاجا قانون نے تھانوں مینوں آمنے سامنے کر دتا لیکن شریعت مینوں اجازت نہیں دیندی کہ تھانوں میرے سامنے سدیا جائے اج دا قانون کہندا ہے کہ ملزم جو بھی ہے باپ ہے بیٹا ہے بھانجا ہے ماں ہے اونوں سامنے بلایا جائے اس تو بعد شریعت کہندی ہے کہ جناب اعلی بیٹا اٹھ کے جائے باپ کولو کہ اے ملزم تے جج والا رشتہ اپنی جگہ ماں تے باپ دا رشتہ مقدم ہے باپ تے بیٹے دا رشتہ مقدم ہے چل کے میں آنا ہے تقاضے انصاف تے پورے ہون گے لیکن دین دا حکم اور فرمایا اگر بیٹا منصف ہے اور ماں ملزم ہے فرمایا بیٹا ماں دا ٹرائل کر ہی نہیں سکتی لیکن جدید قانون دے میں تفسیر نہیں کرتا کہ میں یوگا نہیں لیکن یہ ہے کہ عظمت والدین دے حوالے نال علامہ حقی دی ہی روایت اور حضرت ابو موسیٰ کلیم کے حوالے نال ہی میں عرض کر کے جناب کو لے جانا چاہنا ذرا بازو کو کہ سبحان اللہ سبحان اللہ پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے علماء جناب سیدنا موسیٰ کلیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ نال جناب اعلی کلام کرنے والا تعلق فرماون والا میرا پاک موسیٰ میرے پروردگار دی بارگاہ دے اندر عزت پیش کیتا میرے مالک والا اج ایسے بندے نال ملا جڑا جنت دے اندر میرے نال رہن والا ہوے جڑا جنت دے اندر میرا مقرر ہوے میرا ساتھی جو ہے میرے مالک والا نے فرمایا فرمایا موسیٰ فلاں شہر دے اندر چلا جا علامہ حقی نے جناب اعلی شہر طرف بغداد دے اندر فرمایا فرمایا چلا جا محدث نے ساتھ
ਸਾਡੇ ਨਾਮ ਵਾਲਾ ਆਪ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਦੋ ਪੰਗੂੜੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਇੱਕ ਪੰਗੂੜੇ ਤੇ ਬਦਰੂ ਖਾਤੂ
فرمایا خدا پہ